سبسے اولا والا ہمارا نبی سبسے اولا والا ہمارا نبی سبسے اولا والا ہمارا نبی سبسے بالا والا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی اپنے مولا سبحان اللہ کیا قبر کتنے تار کھلے چھک گئے کیا قبر کتنے تار کھلے چھک گئے کیا قبر کتنے تار کھلے چھک گئے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی اللہ سرکار کے مانگنے سے اور یہاں پر اعلیٰ حضرت سنیت کی جان کیا فرماتی ہے کہتے جائیے سبحان اللہ مانگنے والوں ہم کو تو یوں چاہیے مانگنا اور نہ کسی سے بھی کیوں چاہیے بلند آواز سے کہتے سبحان اللہ مانگنے والوں مانگنا کسی سے بھی کیوں چاہیے کون دیتا ہے دینے کو وہ چاہیے ارے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی اللہ صلی اللہ سیدنا مزد دیجیے غمزدوں کو رضا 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 مزد دیجیے بکسوں کا تارا ہمارا نبی کے روزے کی بالکل قریب اور آگے بڑھتے ہیں کہ سرکار عالم کے رخ پر سبحان اللہ انوار کا عالم کیا ہوگا سرکار دو عالم کے رخ پر انوار کا عالم کیا ہوگا جب چاند سے روشن ہے جب
آپ کے ذوق کی نظر کرتا ہوں. کیوں کہوں یہ عطا, کیوں کہوں یہ عطا, وہ عطا چاہیے ان کو معلوم ہے ہم کو کیا چاہیے. کیوں کہوں یہ عطا وہ عطا چاہیے ان کو معلوم ہے ہم کو کیا چاہیے. عمر سیدی ادھر عثمان ادھر ایک سمت علی ایک سمت عمر سیدی ادھر عثمان ادھر ادھر جگمگ جگمگ تارا میں جگمگ جگمگ تارا میں سردار کا عالم کیا کہ سن سن کے صحابہ کی باتیں کفار مسلمان ہوتے تھے. سن سن کے صحابہ کی باتیں کفار مسلمان ہوتے تھے. پھر کوئی بتائے آقا کی پھر کوئی بتائے آقا کی گفتار کا عالم کیا ہوگا. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کون عمر کون عمر جن کے نام سے شیطان آدھے رستے سے پلٹ جاتے ہیں. سبحان اللہ. کون عمر کون عمر جن کے آواز کے آواز نام سے شیطان کئی دور تک بھاگ جاتے ہیں. وہ عمر کی بات کر رہا ہوں. ایک مرتبہ حضور اقدس کی بارگاہ میں اور کہنے لگے یا رسول اللہ میں تازہ تازہ ایمان قبول کیا ہوں میں اور میری اولاد آپ پر قربان کیا میں بن کیا مکمل ایمان والا ہوا. میرے آقا فرمائے اے عمر ابھی تک آپ مکمل ایمان والے نہیں. پھر فرماتے ہیں یا رسول اللہ میرا تمام مال آپ پر قربان کیا میں اب ایمان والا ہوں. میرے آقا فرمائے نہیں ابھی تک آپ ایمان والے نہیں. یا رسول اللہ میرے والدین آپ پر قربان کیا اب میں ایمان والا ہوں. سرکار نے فرمایا سرکار کی حدیث کوئی میں سنی سنائی بات نہیں کر رہا ہوں. سرکار کی حدیث نبوی سمجھ نبوی سنانے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. آپ نے فرمایا ابھی تک والدین قربان کہنے کے بعد بھی ایمان مکمل نہیں. پھر
کہتے ہیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ یا رسول اللہ میری جان آپ کو قربان کیا میں اب مکمل ایمان والا ہو گیا تو میرے آقا نے کہا ہاں جب تک ساری دنیا سے سارے ماں باپ سے اپنی اولاد سے اپنی جان سے اپنے مال سے زیادہ عزیز سرکار کو نہ جان لو تب تک ایمان والے نہیں کہیں گے ایمان کی جان رسول عربی کی محبت ایمان کی جان رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے ارے ہم تو ناچ پڑھ رہے ہیں اصل نعت حق ادا کیا ہے قرآن میں ورفعنا لک ذکرک قرآن میں اللہ تعالیٰ نعت پڑھتا ہے اور فرماتا ہے اے محبوب ہم نے آپ کے ذکر کو آپ کے لیے بلند کیا کہتے تھے یہ سبحان اللہ نماز یہاں پر قبول ہی نہیں ہے تو کہاں پہ آپ کی نماز جب تک قبول نہیں ہوگی سرکار پر سلام نہ پھیر لو جب تک سرکار پر سلام اتحیات قیدا میں سلام اتحیات اللہ السلامات و الطیبات السلام علیکم ایوہ النبی جب تک آپ نہیں کہو گے تب تک آپ کی نماز قبول ہی نہیں ہوگی بھائی یہ سب سے یہ گٹھا یہ سب بات کے بات یہ سب بات کے بات جب تک آپ کے ایمان اور آپ کے سینے میں جب تک رسول عربی کی محبت پکی محبت نہیں ہے تب تک آپ کا ایمان ہاں ٹھیک ہے یہاں پر تک بات پر یہاں تک لے لیتے ہیں سرکار پر سلام آپ نے بھیج دیا سرکار پر محبت آپ نے بھیج دی لیکن سرکار کے حال سے بھی اتنی محبت ہی کرنا ہے ہاں سرکار کی حال سے بھی اتنی محبت کرنا ہے اب آ جائیے یہاں پر درود ابراہیم پڑھتے ہیں اللہم صلی علی محمد و آلی علی صلی علی محمد کما صلیت برکت نازل فرما محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر اور اولاد پر پھر آ جائیے اور اللہم صلی علی محمد و آلی علی صلی علی محمد کما بارکت برکت نازل فرما یہ کون کہہ رہا ہے بھائی ہاں یہ کوئی دنیا کا عمل تھوڑی ہے یہ تو نظام ہے نظام نماز جس طرح سے ادا کی جاتی ہے جب تک ان کی اور ان پر اور ان کی آپ پر درود نہ بھیج لو آپ مکمل ایمان والے ہی سو بات کی بات اتنے نمازیں حج ایک طرف زکات ایک طرف نماز ایک طرف روزہ ایک طرف آپ کے تمام نے کیا محبت رسول عشق رسول ایک طرف جب تک آپ ایمان والے نہیں ہوں گے تب تک سرکار پر اپنی جان قربان نہ کر دو جب تک اپنے مال قربان نہ کر دو جب تک اپنی اولاد کو قربان نہ کر دو جب تک اپنی تمام خوشی سے افضل نہ جانو تب تک اپنے آپ کو ایمان والے نہ سمجھو یہ حدیث نبوی ہے کچھ لوگ آتے ہیں سرکار کے علم غیب پر علم کرتے ہیں علم غیب پر اللہ پناہ بولتے ہیں ارے تم کیا بولتے ہو اعلیٰ حضرت کیا فرمائیے نجدی وہاں بھی گندا ہے واللہ غلاظت کی بلاظت بلندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ میری چشمے تر سے چھپ جانے رسول اکرم کی محبت ہی نہیں رسول اکرم کو زندہ جاننا رسول اکرم کو اپنی شہرک کے رب سے قریب سمجھنا یہ ہمارا ایمان ہے یہ ہمارا بہت کم آ رہی آواز یہ ہمارا ایمان ہے نا یہ ہماری جان ہے لیکن اعلیٰ حضرت ایک اور شعر میں کیا فرماتے ہیں وہ جو نہ تھے کچھ نہیں تھا ارے جان ہے وہ جہان کی اب یہ کیسا ہو آ جائیے جب آدم علیہ السلام کا مٹی کا پتلا بنایا جا رہا تھا روح کو اللہ نے حکم دیا کہ اے روح آدم کے جسم میں سما جاتی ہے پھر پلٹ کر واپس آ جاتی ہے
فرماتی ہے ذوالجلال اے کبریا مجھے یہاں پر گھبراہٹ محسوس ہوتی ہے مجھے یہ اندھیرے پنجرے میں بہت گھبراہٹ محسوس ہوتی ہے میں اتنی گھبراتی ہوں کہ میں ایک سیکنڈ میں نہیں ٹک پاتی میرے یہاں پر دیکھیں اللہ عز و جل کا اشارہ اور اللہ عز و جل روح میں آدم علیہ السلام کی روح میں یہاں پر بچے بالکل خاموش بیٹھ جائے یہاں پر سرکار کل جہاں کے مالک صلی اللہ علیہ وسلم کا حسن نور ملا اور اب کہتے ہیں اے روح چلے جا کیسا محسوس کر رہی ہے کہتے جائیے سبحان اللہ اب کیسا محسوس کر رہی ہے اب ایسا محسوس کر رہی ہوں کہ میں جنت کے باغات میں آ گیا تو یہ یہاں پر دیکھیں وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ ہو کچھ نہ ہو ارے حقیقت جان ہے وہ جہان جہان ہے تو جہان کہتے سبحان اللہ کہتے جائیے سبحان اللہ آپ کے لیے بہت ہی پیارے پیارے کلام میں حیدرآباد شہر حیدرآباد سے تڑپنا بھی آتا ہے تڑپنا بھی آتا ہے تو آپ تیار ہو جائیے تڑپنے کے لیے عشق رسول میں
شاعر صاحب جب ان کے گدا بھر دیتے ہیں. ہمارا ایمان ہے ہمارا کام تو ولی کے پاس بدلا. ہمارا کام تو ولی کے پاس بدلا ہے. پھر سنہری جالی والے کا عالم کیا ہے؟ بلند آواز سے کہہ دو سبحان اللہ. جب ان کے گدا بھر دیتے ہیں شاہان زمانہ کی جھولی محتاج کجب عالم محتاج کجب عالم تو مختار کا عالم جو نہیں تھکا وہ ہاتھ تھکا وہ ہاتھ جی جو نہیں تھکا وہ ہاتھ تھکا وہ ہاتھ اچھا جو تھک گیا وہ ہاتھ تھک گیا وہ ہاتھ تو اس کا مطلب کوئی نہیں تھکا. الحمدللہ سرکار کے چاہنے والے کے چاہنے والے کے چاہنے والے ہے نا. آپ کے لیے کلام بہت ہی منتخب اور بہت ہی پیارا کلام. پیارا کیا ہوں نظر کرو جانو جگر کیسا لگے گا. میں نظر کروں جانو جگر کیسا لگے گا جگر کیسا لگے گا جگر کیسا لگے گا. رکھ دوں در سرکار کے سر کیسا لگے گا. محبت کے ساتھ بار بار کہتے جانا پڑھائی جانا تو سبحان اللہ. آئیے میں اصل فضیلت بتاتا ہوں سبحان اللہ کی. جو شخص ایک مرتبہ سبحان اللہ کہتا ہے اس کے نام کا درد جنت میں لگا دیا تو جاتا ہے. ساتھ ہی ساتھ وہ درد کتنا ہوگا کسی کو اندازہ وہ درد کے نیچے سے 500 سال تک گھوڑے کو دوڑایا جائے 500 سال تک وہ درد کے نیچے سے اس کے سائے میں اگر گھوڑے کو دوڑایا جائے تو درد کا خالی سایہ ختم نہیں ہے. ہماری عمریں کتنی ہیں؟ 50 سال 60 سال بہت ہو گیا 70 سال پہلے کی عمریں کتنی 150 سال 200 سال میں یہاں پہ بات کر رہا ہوں 500 سال صرف ایک سبحان اللہ کہنے سے. میں یہ نہیں کہوں گا کہ آپ کو بار بار کہہ دو سبحان اللہ آپ اپنی مرضی سے کہو گے سبحان اللہ. یہاں پر فرماتے ہیں میں نظر کروں جانو جگر کیسا لگے گا جگر کیسا لگے گا جگر کیسا لگے گا. رکھ دوں در سرکار اس پہ سر کیسا لگے گا. یہ ہوئی اصل جڑی بٹا کے عشق رسول کی بات. آ جائے مقدر سے شہدی جو میرے گھر کیسا لگوں گا میرا گھر کیسا لگے گا. ایک روز ہاں میں
کیسا لگوں گا میرا گھر کیسا لگے گا ہاں غوث الورا سے پوچھ لو ایک روز یہ چل کر ایک روز یہ چل کر ہاں ایک روز یہ چل کر بغداد سے بغداد سے تیزا کا سفر کر جا پیا سے پوچھ لو ایک روز چل کے ہاں ایک روز یہ چل کے ہاں ایک روز یہ چل کے اجمیر سے طیبہ کا سفر کیسا لگے گا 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 کہہ دیجئے سبحان اللہ جس ہاتھ سے لکھوں گا محمد کا قصیدہ محمد کا قصیدہ محمد کا قصیدہ جس ہاتھ سے لکھوں گا محمد کا قصیدہ اس ہاتھ میں جبریل کا پر کیسا لگے گا ہاتھ میں جبریل کا پر کیسا لگے گا ہاتھ میں جبریل کا پر کیسا لگے گا اس ہاتھ میں جبریل کا پر کیسا لگے گا جب دور سے ہے اتنا ہنسی گنبد قذرا خالی تصویر دیکھے تو صدقے اور قربان جاؤ قربان جاؤ صرف تصویر کے تصویر کے مدینے والے آقا کی جالی اور گنبد کی تو دور کی بات دور کی بات دور کی بات صرف تصویر دیکھ کر اپنی جانوں کو اپنے مالوں کو اپنی اولاد کو اپنے والدین کو قربان کر قربان کر قربان صرف تصویر پر تصویر پر ہاں ہاں کہتے سبحان اللہ ہاں جب دور سے ہے اتنا ہنسی اچھا یہاں پر مدینہ پاک کے حاضر کس کس حضرات کو یہاں تھا کو یہاں تھا ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ اللہ پاک اس نعت کے صدقے طفیل میں تمام حضرات کی اسی سال مدینہ پاک میں حاضر نصیب فرمائے جب دور سے اتنا سی گنبد قذرا ہنسی گنبد قذرا ہنسی گنبد قذرا جب دور سے اتنا سی گنبد قذرا ہنسی گنبد قذرا پار ایسا تو ادھر کیسا لگے گا